अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सच्ची कहानियों में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगियों में खुश होंगे। आज जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो इंतहाई खौफनाक कहानी है। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल सच्ची कहानियों को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, ताकि इस तरह की अच्छी और खौफनाक कहानियाँ आपको सुनने को मिलती रहें। और हाँ, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। तो चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। बाज़ दफ़ा हमें ऐसा महसूस होता है जैसे हमारे साथ कोई बैठा हुआ है, लेकिन हम इसे अपना वहम समझते हैं। बाज़ दफ़ा हम काम कर रहे होते हैं और ऐसा लगता है जैसे एकदम पीछे से कोई गुजर कर गया है, लेकिन हम इसे भी अपना वहम समझते हैं। बाज़ दफ़ा हमें हल्के से अंधेरे में कोई साया नज़र आता है, लेकिन फिर हम अपना सर झटक देते हैं कि ये तो हमारा वहम है। लेकिन कभी कभी ये वहम नहीं, हकीकत होती है। और जब हकीकत में हमारा इन चीज़ों से सामना होता है तो खौफ की एक लहर हमारे पूरे बदन में दौड़ जाती है। इसी तरह कुछ सना के साथ भी हुआ। अचानक सना को महसूस हुआ जैसे किसी ने जोर से बेड पर से उसे धक्का दिया है। वो जमीन पर गिर पड़ी। जमीन से गिरते हुए उसके मुंह से जोरदार चीख भी निकल गई। उसकी चीख सुनकर सब घर वाले दौड़ते हुए उसके पास आए। खौफ के मारे उसकी घिघी बन गई थी और उसको जबान से कुछ बोला भी नहीं जा रहा था। वो खाली खाली आंखों से अपने घर वालों की तरफ देखने लगी। क्या हुआ है बेटा? उसके अब्बू ने पूछा। जरूर ये कोई ख्वाब देखकर डर गई होगी। क्यों सना बेटा, यही बात है ना? उसकी अम्मी ने कहा। अम्मी, वो दम किया हुआ पानी यहाँ पर छिड़के ना। इरशाद भाई ने उन्हें याद दिलाया। शायद फिर ये हमें कुछ बताने के काबिल हो। हाँ हाँ, हमें सना बेटी पर पानी छिड़कना चाहिए, अब्बा जान ने पानी की बोतल अपने हाथों में लेते हुए कहा। पानी के छिड़कते ही सना को जैसे एकदम होश आ गया और वो अपनी बाहें अम्मी के गले में डालते हुए सिसक कर रह गई। हिम्मत से काम लो मेरी बेटी, तेरी सारी परेशानी दूर हो जाएगी, अम्मी जान ने दिलासा दिया। और बेटी, नींद आए तो कम से कम टेलीविज़न बंद कर दिया करो, फजूल में बिजली भी ज़ाया होती है। हमें पता है कि तुम्हें टीवी ड्रामे देखने का बहुत शौक है, लेकिन जब नींद आ जाए तो फिर टीवी चलते रहने का क्या फ़ायदा। सना बेटी, तुम्हारी अम्मी बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। अक्सर ख्वाब में भी यही ड्रामों के सीन आकर इंसान को परेशान कर देते हैं। इसलिए तुम ज़्यादा टेलीविज़न मत देखा करो, और हमारे होते हुए तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। अब्बा जान ने सर पर शफकत भरा हाथ फेरा। ज़रूर तुम्हें वही ख्वाब नज़र आया होगा जो कभी कभी तुम्हें आता है, अम्मी ने कहा। हाँ हाँ, वही ख्वाब था, लेकिन आज उसने मुझे बेड से बुरी तरह धक्का दिया है, इसीलिए तुम्हें ज़मीन पर गिर पड़ी हूँ, सना ने बताया। ऐसा है कि आज तुम अपनी अम्मी के साथ सो जाओ, ताकि तुम्हें किसी किस्म का खौफ ना आए, अब्बा जान ने कहा। कई दिन से सना को डरावने ख्वाब आ रहे थे। ख्वाब में 2-3 चुड़ैल नुमा औरतें नजर आ रही थी, जिनके बाल बिखरे हुए होते थे, जबानें बाहर को उबली हुई होती थी। जबान लाल सुर्ख, जैसे अभी अभी उन्होंने किसी इंसान का खून पिया हो। वो उसका गला दबाने की कोशिश करती थी, लेकिन अचानक खौफ से उसकी आंख खुल जाती थी। आज बड़ी अजीब बात ख्वाब में हुई थी। उसने देखा कि उन तीनों औरतों में से एक औरत ने अपने हाथों में उसे उठा लिया, जैसे किसी तिनके को उठाया हो। फिर उसने फिजा में उछाल दिया, फिजा से उछली और बेड पर आ गिरी। ए लड़की, तुमने हमको जगाकर अच्छा नहीं किया। इसको हम ऐसी सजा देंगे कि तेरे घर वाले जिंदगी भर याद रखेंगे और तू भी कभी नहीं भूलेगी। इसको हम ऐसी सजा देंगे कि तू और तेरे घर वाले हमेशा याद रखेंगे। दूसरी औरत बोली। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तो तुम मेरे पीछे क्यों पड़ गई हो? सना हिम्मत करके बोली। साली, सब तेरा ही तो कसूर है, लेकिन इसकी सजा तुझे और तेरे घर वालों को मिलेगी जरूर। तीसरी औरत बोली। मैं तो तुम्हें जानती तक नहीं, फिर मेरा कसूर कैसे हो गया? वो बोली। हमको तो ये आंखें मत दिखा, कमीनी कहेंगी। ये कहते हुए पहली औरत ने लात मारी। लात इतनी जोरदार थी कि उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसे लात नहीं मारी गई, बल्कि जोर से धक्का दिया गया है, और वो बेड से नीचे जा पड़ी।
اس کی چیخ کی آواز نے گھر والوں کو اس کی طرف متوجہ کر دیا اور وہ کمرے میں آ گئے۔ ثنا خود حیران تھی، کبھی اس سے کوئی ایسی غلطی نہیں ہوئی کہ کسی کو کوئی نقصان پہنچے، پھر یہ تینوں خواتین کیوں اس کے پیچھے پڑ گئی تھیں؟ وہ ان عورتوں کے بارے میں جتنا سوچتی تھی اس کا ذہن اتنا ہی الجھتا جا رہا تھا۔ وہ اس وقت کالج سے لوٹی تھی، ابھی اس نے کتابیں ٹیبل پر رکھی ہی تھی کہ اچانک وہ تینوں عورتیں پردے کے پاس اسے کھڑی ہوئی دکھائی دیں۔ ثنا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ ثنا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان عورتوں کو حقیقت میں نہیں خواب میں دیکھ رہی ہے، کہ خواب یا حقیقت اسے خود سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ عورتیں اس طرح نظر آئیں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ دل اس کا بے اختیار چیخ مارنے کو چاہا، لیکن ثنا نے حوصلے سے کام لیتے ہوئے ان سے بات چیت کرنے کا ارادہ کیا۔ تم جو کوئی بھی ہو، میری حالت پر رحم کیوں نہیں کھا رہی؟ خدا کے لیے میرا پیچھا چھوڑ دو، ثنا نے کہا۔ ہم تیرا پیچھا ہرگز نہیں چھوڑیں گے۔ تو نے ہماری روحوں کو پھر سے بے چین کر دیا۔ ہماری روحیں بڑی سکھ چین سے تھیں، ایک خاتون نے کہا۔ اگر مجھ سے انجانے میں کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے تو مجھے آپ تینوں سے معافی مانگنی چاہیے۔ یہ لیجیے، میں معافی مانگتی ہوں۔ خدا کے لیے اب تو میرا پیچھا چھوڑ دو، ثنا نے باقاعدہ ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ ایسا ممکن نہیں ہے، تمہیں تو اس کا حساب دینا ہی ہوگا، ورنہ ہم تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو ایسے ہی پریشان کرتے رہیں گے، دوسری خاتون بولی۔ کسی انسان سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے اور پھر وہ اس شخص سے معافی مانگ لے، ایسے میں اس شخص کا معاف کر دینا بڑا پن ہوتا ہے۔ کیا تم اپنے بڑے پن کا ثبوت دے کر مجھے معاف نہیں کر سکتی؟ ثنا نے کہا۔ کاش ہمارے بس میں ہوتا اور ہم تم کو معاف کر دیتی، لیکن اس کا ازالہ تم کو کرنا ہی پڑے گا۔ اس کا ازالہ تم کو کس طرح کرنا پڑے گا وہ عنقریب تم پر ظاہر ہو جائے گا، تیسری عورت بولی۔ ابھی ثنا ان سے مزید بات چیت کرنا چاہتی تھی کہ وہ عورتیں غائب ہو گئیں۔ ثنا کی تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ یہ کیا کھیل شروع ہو چکا ہے۔ وہ ان تینوں عورتوں کو جانتی تک نہیں تھی، پھر وہ ان کے ساتھ کس طرح کوئی زیادتی کر سکتی تھی؟ رات کو وہ بظاہر ٹیلی ویژن دیکھ رہی تھی، لیکن اس کا ذہن ان تینوں عورتوں کی طرف تھا۔ اچانک اس کو ایسا محسوس ہوا کہ نیچے صحن میں کوئی ہے۔ اس نے اوپر گیلری سے صحن میں جھانکا۔ تین عورتیں صحن میں موجود تھیں اور ایک شخص ان پر پستول تانے ہوئے تھا۔ وہ یہ منظر دیکھ کر دھک سے رہ گئی۔ یہ کون اجنبی آدمی اور عورتیں ان کے گھر میں اتنی آسانی سے گھس آئے ہیں، اور وہ شخص ان عورتوں پر ہی پستول تانے ہوئے ہے۔ ابھی وہ کچھ سوچنے بھی نہ پائی تھی کہ اس شخص نے فائر کر کے ان تینوں عورتوں کو ہلاک کر دیا۔ وہ عورتیں تڑپنے لگیں، ان کے جسموں سے نکلنے والے خون سے صحن سرخ ہو گیا۔ ان عورتوں نے تڑپ تڑپ کر اپنی جانیں دے دیں۔ اس شخص نے ان کو مرتے ہی ان کے پاس سے ایک بھاری سی پوٹلی حاصل کر کے باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ وہ آدمی ثنا کو جانا پہچانا سا لگ رہا تھا کہ وہ اس شخص کو پہلے بھی دیکھ چکی ہے۔ وہ تیزی سے نیچے بھاگی تاکہ اپنے امی اور ابو کو جا کر اس صورتحال سے آگاہ کرے۔ ثنا اس وقت بڑی بہادر بنی ہوئی تھی، اس کو خود پر حیرت ہو رہی تھی۔ اس کے سامنے تین عورتوں کے قتل کی داستان ابھی ہوئی تھی اور اس کے منہ سے چیخ تک نہ نکلی تھی۔ یہ اس کے حق میں اچھا ہی ہوا تھا کہ چیخ نہ نکل سکی، ورنہ ہو سکتا ہے کہ چیخ سن کر کوئی ثنا کی جانب متوجہ ہو جاتا اور اس کو قتل کر دیتا، تاکہ کوئی ثبوت ہی باقی نہ رہے۔ ثنا سیڑھیاں پھلانگتی ہوئی اپنے امی ابو کے کمرے میں داخل ہوئی۔ امی، امی، ہمارے صحن میں ایک شخص نے تین عورتوں کو قتل کر دیا ہے، ثنا نے گھبرائی ہوئی حالت میں کہا۔ یہ تم کیسی بہکی بہکی باتیں کر رہی ہو؟ تمہارے ابو نے سونے سے قبل اچھی طرح باہر کے گیٹ کو لاک کیا تھا، کسی کے اندر آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، امی نے اس کو سمجھایا۔ امی، ایک بار چل کر صحن میں تو دیکھ لیں، پھر آپ مجھ سے کہنا۔ پھر آپ مجھ سے کہنا، ثنا نے ضد کی۔ اچھا بھائی، ہم اپنی بیٹی کی تسلی کے لیے کمرے سے باہر نکل کر دیکھ ہی لیتے ہیں، ابا جان نے بستر سے اٹھتے ہوئے کہا۔ ثنا ان کے ساتھ خود بھی صحن میں آئی۔ صحن میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ اچھا، تو کہاں ہیں قتل ہونے والی عورتوں کی لاشیں؟ امی نے ثنا کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ امی، امی، یہیں پر تھیں، قسم لے لیں یہیں پر تھیں ان کی لاشیں۔ لیکن یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، لگتا ہے ہماری بیٹی نے کوئی ڈراونا خواب دیکھا ہے، ابا جان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور ثنا گمسم صحن کو اور کبھی اپنے امی ابو کو دیکھ رہی تھی۔ وہ بڑی حیران ہو رہی تھی۔ اس نے چند لمحوں پہلے خود اپنی آنکھوں سے تین عورتوں کو قتل ہوتا دیکھا تھا، پھر ان کی لاشیں اتنی جلدی کیسے غائب ہو گئیں؟ حتیٰ کہ فرش پر بہتا وہ سرخ خون بھی ایسے غائب تھا جیسے کبھی یہاں کچھ ہوا ہی نہیں۔
सना, चलो रात काफ़ी हो चुकी है, तुम अपने कमरे में जाकर सो जाओ, सुबह में कॉलेज भी जाना है, अब्बा जान ने कमरे की तरफ बढ़ते हुए कहा। सना ने अब्बा जान और अम्मी जान को सोने के कमरे की तरफ बढ़ता देख खुद भी अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। सना बेटी को ड्रामे देखने का बहुत शौक है, इसीलिए सोते में इसको ड्रामों के मंजर याद आ जाते हैं। अब्बा जान ने बिस्तर पर लेटते हुए कहा। ये आप किस तरह कह सकते हैं? अक्सर ये होता है कि इंसान दिन में जो कुछ देखता है वो उसके जहन के लाशऊर में महफूज हो जाता है, और ख्वाब भी इस तरह के ही दिखाई देते हैं कि जैसे हकीकत में उसके सामने हो रहा हो। किसी ड्रामे का मंजर ख्वाब में आ जाने पर वो हकीकत समझकर हमें जगाकर बताने आ गई कि घर में कत्ल हो गया है, 3 औरतों का कत्ल। भला तीन और भला 3 औरतें घर में कत्ल हो जाएं और किसी को पता ना चले, ऐसा कैसे मुमकिन है? फिर भी किसी आमिल को दिखा लेना चाहिए ताकि हमें जो वहम हो रहा है वो खत्म हो जाए, अम्मी जान ने कहा। मैं तुम्हारे कहने से पहले ही शाह साहब से बात कराया हूँ, उनका कहना है कि ऐसी कोई बात नहीं है। इन दोनों लड़के और लड़कियां टीवी प्रोग्राम्स में अपना कीमती वक्त ज़ाया करते रहते हैं, इसीलिए उनके ख्वाबों में वही मंजर आने लगते हैं, वरना घबराने की कोई बात नहीं। आसिफ वगैरह का कोई चक्कर हुआ तो वो ज़रूर इसका तोड़ कर देंगे। फिलहाल इस सखारे में उन्हें ऐसी कोई बात नज़र नहीं आ रही जिससे हम समझें कि हमारी बेटी आसिफ का शिकार हो गई है और आसिफ उसको तंग कर रहे हैं, अब्बा जान ने कहा। इनको समझाने पर अम्मी जान मुतमईन हो गई। सना अपना पसंदीदा ड्रामा देख रही थी। वो इंडियन ड्रामों की बड़े शौकीन थी। उसके छोटे बहन भाइयों की इस बात पर उनसे बनती नहीं थी, उन्हें इंडियन ड्रामे पसंद नहीं थे। अक्सर उनको अपनी बड़ी बहन से इस मामले पर तल्ख कलामी भी हो जाती थी, लेकिन वो भी जिद की पक्की थी, किसी सूरत भी चैनल तब्दील नहीं करती थी। अक्सर वो अपने पसंदीदा ड्रामों को नशर मुकर्रर के तौर पर नशर होने पर कई कई बार देखती और खुश होती थी। ऐसा महसूस होता था जैसे वो नशई हो गई है और इन ड्रामों को देखे बगैर किसी पल चैन नहीं आता। इसीलिए अब्बा जान ने उसको नया टीवी सेट ला कर दे दिया था कि बच्चों में ड्रामों के मामले पर आपस में झगड़ा ना हो। इस वक्त बच्चे ड्राइंग रूम में मौजूद नहीं थे, इसीलिए वो ड्राइंग रूम में बैठी टीवी देख रही थी। अचानक टीवी स्क्रीन के सामने वो तीनों औरतें आकर खड़ी हो गईं। उन्हें अपने सामने देखकर सना बदहवास हो गई। तुम्हें इंडियन ड्रामे देखने का बहुत शौक है? मैं पूछती हूँ, मेरा क्या कसूर है जो तुम मुझे तंग करने आ जाती हो? एक औरत बोली। इन ड्रामों से तुम्हारा क्या ताल्लुक है? सना हिम्मत करके बोली। बहुत गहरा ताल्लुक है, जिसका तुम क्या कोई और भी तसव्वुर नहीं कर सकता, दूसरी औरत पुरस्रार अंदाज में बोली। सना को वहम गुमान में भी नहीं था कि वो ऐसी बात करेंगी। वो हैरत से बुत बनी उन्हें देख रही थी। सुन लड़की, वो इंसान जो हादसाती कत्ल कर दिए जाते हैं, उनकी रूहें दुनिया में ही भटकती रहती हैं, उनको किसी पल चैन नहीं आता। वो अपना इंतकाम हासिल करना चाहती हैं। हम कोई फरिश्ता सिर्फ तो औरतें नहीं थी, हमारा पेशा इंसानों को लूटना था। हमारा साथी एक मर्द था। हम चारों मिलकर मुख्तलिफ घरों में भेस बदल कर डकैती करती थी। एक दिन हमने एक ऐसे बंगले में घुसे जहाँ एक सेठ साहब ने अपनी 3 बेटियों की शादी के लिए बहुत सा जहेज और जेवरात मंगवा कर अपने बंगले में रखे हुए थे। ठीक 2 रोज बाद उनकी बेटियों की शादी थी। उस रात हमको मौका मिल गया। माल बहुत था, लेकिन हम वो माल एक दफा भी लूट कर नहीं ले जा सकते थे। इसीलिए यही फैसला किया कि सिर्फ जेवरात ही ले जाते हैं, यही हम लोगों के लिए कई महीनों को काफी होंगे। वारदात के बाद वो मर्द हमें उस मकान में ले आया। इतने हीरे जवाहरात में जड़ा सोना कभी उसने जिंदगी में नहीं देखा था। इसलिए उसकी इसलिए उसकी नीयत में फर्क आ गया और उसने हम तीनों को हिस्सा देने के बजाय ठिकाने लगाने का मंसूबा बना लिया। इस घर में दाखिल होते ही उसने 3 फायर करके हमें ठिकाने लगा दिया और सहन को खोद कर दफन कर दिया। ये कार्रवाई करके वो समझ रहा था कि शाहाना जिंदगी गुजारेगा, लेकिन हमारी रूहों ने उसकी नींदें हराम करने का प्रोग्राम बना लिया। हम आए दिन उसको और उसके घर के अफराद को तंग करने लगे। उस शातिर इंसान ने अमलियात का सहारा लेकर एक आमिल के जरिए से हमें ज़मीन की तह तक महदूद कर दिया था। वो बंगले से उड़ाए हुए जेवरात की बदौलत ऐश कर रहा है और हमारी रूहें ज़मीन की तह में बुरी तरह तड़प रही थी।
کہ تم لوگوں نے یہ بنگلہ خرید لیا اور رہائش اختیار کر لی۔ اس دوران تم نے انڈین چینل دیکھنا شروع کر دیے۔ انڈین چینل کے ڈراموں میں بھگوان کی مورتیاں اور بھجن لازمی دکھایا جاتا ہے۔ ان بھجن کی بدولت اتنا ہو گیا کہ ہماری روحیں اس بنگلے میں جہاں چاہیں جا سکتی ہیں، آزادی کے ساتھ، لیکن بنگلے سے باہر نہیں۔ ہم نے تمہیں جو تنگ کرنا شروع کیا ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ تمہارے ٹی وی ڈرامے دیکھنے سے ہم اس بنگلے میں آزادی کے ساتھ گھومنے پھرنے لگ گئے ہیں، لیکن اپنا انتقام نہیں لے سکے۔ اب تمہیں ہماری روحوں کو سکون دلانے کو اس شخص کو پولیس کے ہاتھوں گرفتار کروا کے پھانسی دلانی ہے، ورنہ ہم تمہیں اور پھر تمہارے گھر والوں کو بھی اسی طرح تنگ کرتے رہیں گے۔ دوسری عورت نے کہا، میں اس شخص کو کہاں تلاش کروں گی؟ میں نے تو اسے دیکھا تک نہیں ہے، سنا نے کہا۔ کیا تم نے جاگتے میں ہمیں قتل ہونے والا منظر نہیں دیکھا؟ جس نے ہمیں قتل کیا تھا اس کی صورت تمہیں صاف نہیں دکھائی تھی؟ تیسری عورت نے کہا، اوہ اچھا، وہ شخص، اس کا چہرہ مجھے جانا پہچانا سا لگتا ہے۔ اگر تمہارا قاتل ہے تو پھر میں اس کو تلاش ضرور کر لوں گی۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ اسے میں نے اسی شہر میں دیکھا ہے، سنا نے کہا۔ ٹھیک ہے، اب ہم تمہیں تنگ نہیں کریں گے، لیکن تم اپنا وعدہ نہیں بھولو گی جو تم نے ہم سے کیا ہے، پہلی عورت نے کہا۔ ہاں، میں پوری کوشش کروں گی، تم بے فکر رہو، سنا نے کہا۔ سنا کے وعدہ کرنے پر وہ تینوں عورتیں خواب کی طرح غائب ہو گئیں تو اس نے سکون کا سانس لیا۔ سنا کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس نے اس شخص کو کہاں دیکھا ہے۔ سوچتے سوچتے اس کا ذہن بوجھل ہونے لگا اور اس کو غنودگی سی طاری ہونے لگی۔ اچانک وہ زور سے صوفے سے اچھلی اور اسے یاد آ گیا۔ اس شخص کو اس نے کہاں دیکھا ہے؟ پچھلی بار جب وہ ناصر سنیاری کی دکان پر گئی تھی تو اس کو اس نے وہیں دیکھا تھا۔ اس دکان کا مالک ناصر سنیار ہی تھا۔ اف میرے خدایا، ناصر سنیار ہی ان عورتوں کا قاتل ہے۔ مجھے شام کو ابو کو ساری بات تفصیل سے بتانی چاہیے۔ سنا نے خود کلامی کی۔ شام کو ابو کے آنے پر جب سنا نے آج کی ساری بات بتائی تو وہ سوچ میں پڑ گئے۔ کچھ کہے بغیر وہ باہر چلے گئے۔ جب وہ رات گئے دیر سے گھر پہنچے، سب حیران ہو گئے کہ وہ کبھی بھی بغیر بتائے اتنی دیر رات کو باہر نہیں رہتے تھے۔ ان کا چہرے پر خوشی چمک رہی تھی۔ وہ سنا کو دیکھ کر مسکرائے۔ سنا بیٹی، تمہاری بات سچ ثابت ہوئی۔ تمہاری بات سن کر میں جیسے ہی شاہ جی کے پاس پہنچا اور ان کو بتایا تو انہوں نے استخارہ نکال کر بتایا کہ یہ بات بالکل سچ ہے۔ پھر میں اپنے بچپن کے دوست انسپکٹر رضوان کے پاس پہنچا۔ ہماری دروازہ بند کر دو۔ پھر میں اپنے بچپن کے دوست انسپکٹر ہاشم کی طرف پہنچا اور اس کو ساری کہانی بتائی۔ انسپکٹر ہاشم نے سنار کو تھانے بلایا، لیکن وہ مسلسل انکار کرتا رہا۔ لیکن جب سختی کی تو اس نے سارا راز اگل دیا کہ واقعی اس نے تینوں عورتوں کو قتل کیا تھا اور وہ ہندو مذہب کا ماننے والا ہے، لوگوں کو دھوکہ دینے کے غرض سے مسلمان بنا ہوا ہے۔ کل صبح پولیس کی ٹیم آ کر ذہن سے گڑھا کھود کر ان عورتوں کی لاشیں جو ہڈیوں میں تبدیل ہو چکی تھیں ان کے ڈھانچے پوسٹ مارٹم کر کے ہندوؤں کے قبرستان پہنچا دیے گئے، جہاں ان کی آخری رسومات ادا کی گئیں۔ ابا جان نے تفصیل سے بتایا۔ ابا جان کی بات سن کر سنا اور سب گھر والوں کو سکون سا آ گیا۔ وہ رات سب گھر والے سکون کی نیند سوئے۔ صبح ہونے پر پولیس پارٹی پہنچ گئی اور ان تینوں عورتوں کے ڈھانچے کل صبح پولیس کی ٹیم آ کر صحن سے ایک گھڑا کھودے گی اور دیکھیں گے کہ یہاں پر ان عورتوں کی لاشیں موجود ہیں یا نہیں۔ یہ سن کر سنا کو سکون مل گیا اور تمام گھر والے اس رات سکون کی نیند سوئے۔ صبح ہونے پر پولیس پارٹی پہنچ گئی اور ان تینوں عورتوں کے ڈھانچے صحن سے کھود کر نکال لیے گئے اور پھر ان کو ان کی رسومات کے مطابق ہندوؤں کی رسومات کے مطابق
اور پھر ان کی ہندوانہ رسومات کے مطابق تمام رسومات ادا کی گئیں، اور پھر ہندوؤں کے رسم و رواج کے مطابق ان کی آخری رسومات ادا کی گئیں۔ اس واقعے کو 5 سال ہو چکے ہیں۔ پھر ان روحوں نے دوبارہ ثنا کو تنگ نہیں کیا۔ ناصر سنار، جس کا اصل نام ہری چند تھا، اسے عمر قید اور جرمانے کی سزا ہو چکی ہے۔ وہ اپنی قید کے دن جیل میں گزار رہا ہے۔ ثنا نے اس دن سے انڈین ڈرامے دیکھنے سے بھی توبہ کر لی۔ وہ اب بھولے سے بھی انڈین چینل نہیں لگاتی۔